اثر بہت مفید ہے۔ اس سورت کو 7 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کر مصیبت زدہ کو پلانا اس کی پریشانی دور کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سورہ کو نماز فجر کے بعد 11 مرتبہ روزانہ پڑھنا حق پر قائم رہنے اور مصائب پر صبر کرنے کی توفیق عطا کرتی ہے۔ ابن عقیل رحمۃ اللہ علیہ اپنا واقعہ لکھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ غریب آدمی تھا۔ ایک مرتبہ میں نے طواف کرتے ہوئے ایک ہار دیکھا جو بہت قیمتی تھا۔ میں نے وہ ہار اٹھایا، میرا نفس کہہ رہا تھا کہ اس کو چھپا لوں، لیکن دل نے کہا ہرگز نہیں، یہ تو چوری ہے، دیانتداری کا تقاضا ہے کہ یہ اس ہار کو اس کے مالک تک پہنچایا جائے۔ چنانچہ مطاف میں کھڑے ہو کر میں نے اعلان کر دیا، اگر کسی کا ہار کھو گیا ہے تو آ کر مجھ سے لے جائے۔ ایک نابینا آدمی آگے آیا اور کہا کہ یہ میرا ہار ہے اور یہ میرے تھیلے سے گرا ہے، میرے نفس نے مجھے اور زیادہ ملامت کر دیا کہ ہار تو تھا بھی کسی نابینا کا، اس کا کسی کو کیا پتہ چلنا تھا، چھپا لیتے، مگر میں نے ہار اس بزرگ نابینا کو دیا۔ وہ دعائیں دیتا ہوا واپس چلا گیا۔ میں اللہ سے روز روزی کے لیے دعا کیا کرتا تھا کہ اللہ میرے لیے روزی کا انتظام کر دے۔ اللہ کی شان دیکھیں کہ میں مکہ سے حلہ آ گیا، یہ ایک شہر کا نام ہے۔ وہاں ایک مسجد میں گیا تو پتہ چلا کہ وہاں کے امام صاحب فوت ہو چکے ہیں۔ لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ آگے ہو کر نماز پڑھا دیں۔ میں نے جب نماز پڑھائی تو لوگوں کو میری نماز اچھی لگی، وہ مجھے کہنے لگے آپ یہاں امام کیوں نہیں بن جاتے؟ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے۔ میں نے وہاں امامت کے فرائض ادا کرنے شروع کر دیے۔ تھوڑے دنوں بعد پتہ چلا کہ وفات شدہ امام صاحب کی ایک 14 سال بیٹی بھی تھی۔ امام صاحب وصیت کر گئے تھے کہ ان کی بیٹی کی شادی کسی نیک اور اللہ والے بندے سے کرانی ہے۔ مقتدی لوگوں نے کہا اگر آپ چاہیں ہم آپ کا نکاح اس سے کرا دیں۔ میں نے کہا جیسے آپ لوگوں کی مرضی۔ چنانچہ ہم دونوں کی شادی ہو گئی۔ شادی کے کچھ ماہ بعد میں نے ایک دن بیوی کے گلے میں وہی ہار دیکھا جو میں نے طواف میں اس بوڑھے شخص کو واپس کر دیا تھا۔ میں نے اپنی بیگم سے حیرانی سے پوچھا یہ ہار کس کا ہے اور کہاں سے آپ کے پاس آیا؟ تو انہوں نے فرمایا یہ ہار میرے ابو نے مجھے دیا ہے۔ تب مجھے علم ہوا کہ امام صاحب وہی تھے جس کو میں نے طواف میں ہار لوٹا دیا تھا۔ میں نے بیوی سے کہا یہ ہار ان سے گر گیا تھا اور میں نے ہی لوٹایا تھا۔ میری بیوی یہ سن کر بہت خوش ہوئی اور کہا آپ دونوں کی دعائیں قبول ہو گئی ہیں۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا آپ کی دعا اس طرح قبول ہوئی کہ اللہ نے آپ کو گھر دیا، گھر والی دی اور رزق عطا کیا، اور میرے ابو کی دعا اس طرح قبول ہوئی کہ جب وہ واپس آئے تو میرے لیے دعا کی، یا اللہ جس امین انسان نے میرا ہار لوٹا کر مجھے دیا اس طرح کے نوجوان کا رشتہ میری بیٹی کے لیے بھیج دے۔ یوں اللہ پاک نے آپ دونوں کی دعا قبول کی۔ اللہ پاک مخلص انسان کا کام کبھی رکنے نہیں دیتا اور نہ ہی اٹکنے دیتا ہے۔ اللہ پاک ایسے لوگوں کی کشتی ہمیشہ کنارے لگا لیتا ہے۔ اللہ ہم کو ایسی نیت عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔